بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو بتاؤں گا کہ فرشتے کس ٹائم انسان کے لیے دعا کرتے ہیں. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل عابد راجہ کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں تاکہ ڈیلی آپ تک اچھی اچھی ویڈیو پہنچ سکیں. تو سٹارٹ کرتے ہیں آج کا لیسن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم میں سے وہ شخص اس وقت تک نماز کا ثواب پاتا رہتا ہے جب تک وہ نماز کے انتظار میں رہتا ہے. فرشتے اس کے لیے یہ دعا کرتے رہتے ہیں, یا اللہ اس کی مغفرت فرما دیجئے اور اس پر رحم فرمائیے. نماز پڑھنے کے بعد بھی جب تک نماز کی جگہ باوضو بیٹھا رہتا ہے اس کے لیے یہی دعا کرتے رہتے ہیں. کتاب کا حوالہ یہ نیچے موجود ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. پھر سن لیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم میں سے وہ شخص اس وقت تک نماز کا ثواب پاتا رہتا ہے جب تک وہ نماز کے انتظار میں رہتا ہے. فرشتے اس کے لیے یہ دعا کرتے رہتے ہیں, یا اللہ اس کی مغفرت فرما دیجئے اور اس پر رحم فرمائیے. نماز پڑھنے کے بعد بھی جب تک نماز کی جگہ باوضو بیٹھا رہتا ہے اس کے لیے یہی دعا کرتے رہتے ہیں. اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے اور خود بھی اس پر عمل کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.